वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों का करेंगे बाकायदा आगाज और आगाज में सबसे पहले रुख करेंगे शहर कराची के इलाके जेल चौरंगी का। आपको बताया कि कराची के इलाके जेल चौरंगी पर 15 मंजिला इमारत में कायम निजी सुपर मार्ट में आतिशज़दगी का मामला। 62 घंटे गुजर जाने के बावजूद भी आग पर काबू ना पाया जा सका। फायर फाइटर्स 18 गाड़ियों और स्नार्कल की मदद से आग पर काबू पाने की कोशिशों में मसरूफ हैं, जबकि कूलिंग का अमल भी इस वक्त जारी है। इमारत के तहखाने में मौजूद लाखों रुपए मालियत का सामान जलकर खाकस्तर हो गया। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने इमारत को खतरा करार दे दिया। इमारत के रिहायशी 170 खानदानों के बेघर होने का कभी इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है। आतिशज़दगी के मामले पर सुपर स्टोर के मालिक 3 भाइयों के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया, जबकि तीनों भाइयों के खिलाफ मुकदमा कराची के फिरोजाबाद थाने में दर्ज किया गया है। जेल चौरंगी पर 15 मंजिला इमारत में कायम सुपर मार्ट में आतिशज़दगी 62 घंटे गुजर जाने के बावजूद भी आग पर काबू ना पाया जा सका। फायर फाइटर्स 18 गाड़ियों और स्नार्कल की मदद से आग पर काबू पाने की कोशिशों में मसरूफ हैं, जबकि इस वक्त कूलिंग का अमल भी जारी है। जबकि इमारत के तहखाने में मौजूद लाखों रुपए मालियत का सामान जलकर खाकस्तर हो गया। कराची जेल चौरंगी पर वाक़ डिपार्टमेंटल स्टोर के बेसमेंट में लगने वाली आग पर 48 घंटे बाद भी काबू ना पाया जा सका, जबकि फायर ब्रिगेड का अमला मुसलसल कूलिंग का अमल जारी रखे हुए है। असिस्टेंट कमिश्नर फिरोजाबाद असमा बतूल ने मेट्रो 1 न्यूज से गुफ्तगू करते हुए बताया कि आग पर 90% काबू पा लिया गया है। हमें जहाँ पे भी होता है एक्सेस होती है तो वहाँ पे हम होल करते हैं दीवार में और उसको जो है वो ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। 90% का दावा जो है वो पिछले हम मेरे ख्याल में 7-8 घंटे से कर रहे हैं, लेकिन वो फिर आग जो है वो इंटेंसिफाई हो जाती है। मैं अभी दोबारा राउंड एक लेके उसके बाद आपको इसकी जो है वो एक्चुअल सिचुएशन बताऊंगी। बहरहाल सामने से आग बुझ गई है, बैक साइड से जो है वो भी आग हमने बुझा ली है। फर्स्ट फ्लोर पे भी आग थी, मेज़नाइन पे भी थी, उसको भी हमने कंट्रोल कर लिया है। वहाँ पे कूलिंग का प्रोसेस हो रहा है। पीटीएम के डायरेक्टर अल्ताफ कुरैशी ने बताया कि आग बुझाने के बाद दोबारा लगने से मुश्किलात का सामना है, लेकिन शाम तक कंट्रोल कर लिया जाएगा। सिचुएशन बाजार लग रहा है कि 90% माशाल्लाह बुझ गया है और बाकी इंशाल्लाह बाय साइड शाम या 3-4 बजे तक सबसाइड हो जाएगा इंशाल्लाह। और पीडीए में है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, केएमसी है, लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, सिविल डिफेंस है, 1122 है, एक पेज पर है, कोऑर्डिनेशन हमारी है और माशाल्लाह स्मूथली अच्छा काम चल रहा है। और हमारे डीजी पीडी में है कमोडो सलमान शाह साहब, उनके भी अहकामात हैं कि फ़ौरन ये काम हो जाए और सीएम साहब की स्पेशली हैं कि जल्द से जल्द ये बाय तकमील तक पहुँच जाए इंशाल्लाह। बाय आई थिंक सो बाय 4-5 o'clock इंशाल्लाह बहती आएगी इंशाल्लाह। बेसमेंट में आग ना बुझने और धुएं के बाइस करीबी इमारतों के रिहायशी परेशान हैं, जबकि इमारत को मखदूश करार दे दिया गया है, जिसके बाइस 170 से जायद फ्लैट्स खाली करा लिए गए हैं। लोग खौफ के बाइस अपने रिश्तेदारों के घरों पर आर्जी रिहाइश इख्तियार करने पर मजबूर हैं। कैमरामैन रशीद अलाना के साथ इदरीस अराइन, मेट्रो 1 न्यूज कराची। कराची के इलाके जेल चौरंगी के करीब वाक़ डिपार्टमेंटल स्टोर में आतिशज़दगी, अपार्टमेंट के रिहायशी अफराद को आशियाना छिन जाने का डर। क्या दोबारा अपार्टमेंट में रिहाइश इख्तियार कर सकेंगे? मुतासरीन का बस एक ही सवाल, रिहायशी अफराद को फिक्र सताने लगी, क्या नस्ला टावर की तरह हम लोग भी बेघर हो जाएंगे? शहर कराची में आग ने डिपार्टमेंटल स्टोर को क्या लपेट में लिया। रिहायशियों के सर से छत छीनने के खतरात मंडलाने लगे। रिहायशियों ने हाथ जोड़कर वज़ीर आला सिंध से मुतालबा किया कि हमारी मुतबादिल रिहाइश का मसला हल करें, बसूरत हम एहतजाज पर मजबूर होंगे। क्या करें, कहाँ जाए, कुछ तो हमें रास्ता दिखाए कि हमारी प्रॉपर्टी का होगा क्या। खुदा का वास्ता जरा 5 मिनट मुराद अली शाह साहब आप हमारे पास आए, किसी अपने पावर वाले बंदे को हमारे पास भेजें ताकि हमारे कुछ दाद रसी करे। मुराद अली शाह साहब खुद आना चाहिए, उनको आना चाहिए। हम इस शहर के शहरी हैं, इस मुल्क के शहरी हैं, उनका फर्ज है आना, उनका फर्ज है हमारे पास आना, हमसे आके हमारी दाद रसी करें। शाह साहब किस हाल में रह रहे इस वक्त? हमारे बच्चों पर रहम किया जाए, हम इस वक्त बेहाल हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं। हमें इसके अलावा हमें रास्ता नहीं दिखाया गया तो फिर हम माजरत के साथ हम रोडों पे आएंगे और फिर हम रोडों पे एहतजाज करेंगे। तो मैं माजरत के साथ बराए करम मुराद अली शाह साहब आप आएँ और हमारी मुराद सुने, वरना फिर हमें आप मत बोलिएगा कि अब हम आए, आप हमसे मुज़ाकरात करें, फिर हम किसी की नहीं सुनेंगे।
खवातीन रिहायशियों का कहना था कि बिल्डिंग गिराने की बातें की जा रही हैं, इसे गिराने से पहले हमें मुतबादिल रिहाइश दी जाए। कहाँ की इंसानियत है बताएं। और ये जो बिल्डिंग अथॉरिटी वाले जो ऐलान कर रहे हैं ना कि हम गिरा देंगे, तो ये कोई रबड़ या प्लास्टिक की बिल्डिंग नहीं है। हमने कोई झोपड़ा नहीं खरीदा था, हमने पैसा लगाया था, घर खरीदा था। जिसको ये लोग गिराने की बात कर रहे हैं, ये बिल्कुल भी नहीं होगा। इस हादसे में तो जीना भी मुश्किल हो गया है। आपको अंदाजा है, हमें तो सांस नहीं आ रहा। क्या बात आप क्या पूछ रहे हैं? महंगाई कहाँ है? हुकूमत किधर है? आए हैं मुराद अली शाह साहब, किधर है? किधर है बिलावल भुट्टो, किधर है? इंसाफ की बातें करने वाले कहाँ हैं? कोई बंदा आएगा, कोई जवाब देगा? निजी सुपरमार्ट में आग कैसे लगी, अहम तफसीलात सामने आ गई हैं। निजी सुपरमार्ट में खौफनाक आग लगने की वजूहात मंजर आम पर। असिस्टेंट कमिश्नर फिरोजाबाद आसमा बतूल कहती हैं कि आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी। कुकिंग ऑयल महंगा होने पर बेसमेंट में कुकिंग ऑयल जखीरा किया गया था। कुकिंग ऑयल की वजह से आग ज्यादा फैली। आग अब भी मुख्तलिफ हिस्सों में लगी हुई है, ताहम आग की शिद्दत कम है। इमारत का दर्जा हरारत तकरीबन 500 से कम होकर 150 तक आ गया है। ऐसे में रिहाइश या किसी भी शख्स को अंदर जाने की इजाजत नहीं दी जा सकती। कराची जेल चौरंगी के करीब मारूफ डिपार्टमेंटल स्टोर में लगने वाली आग बुझाई नहीं जा सकी। असिस्टेंट कमिश्नर फिरोजाबाद अस्मा बतूल कहती हैं कि आग मुकम्मल तौर पर बुझने में कितना वक्त लगेगा ये कहना कबल अज वक्त है, लेकिन सूरत हाल पहले से बेहतर है। सामने से आग बुझ गई है, बैक साइड से जो है वो भी आग हमने बुझा ली है। फर्स्ट फ्लोर पे भी आग थी, मेज़नाइन पे भी थी, उसको भी हमने कंट्रोल कर लिया है। वहाँ पे कूलिंग का प्रोसेस हो रहा है, लेकिन सिचुएशन ये है कि जो पानी भरने से और 48 घंटे आग जलने से फर्श क्रैक हो चुका है और वो डिक्लाइन कर गया है। वहाँ पे मतलब सिचुएशन ऐसी है कि हमने फायर फाइटर्स को भी अंदर जाने से मना कर दिया। मुतासिरा इमारत किस हद तक खतरनाक है, इसका फैसला आग मुकम्मल तौर पर बुझने के बाद SBCA की तकनीकी टीम की हतमी रिपोर्ट की रोशनी में होगा। हमें जहाँ पे भी होता है एक्सेस होती है तो वहाँ पे हम होल करते हैं दीवार में और उसको जो है वो ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये पोजीशन है। अभी नेक्स्ट जो है वो 2-3 घंटे बहुत इम्पोर्टेंट है और उसमें पता चलेगा कि क्या पोजीशन है। हम क्लियर तब बताएंगे आपको जी। आतिश ज़दगी के हवाले से कत्ल बिल सबब और जालसाजी का मुकदमा तो स्टोर मालकान के खिलाफ दर्ज कर लिया गया, लेकिन ताहाल कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं आ सकी। और अब कुछ बात करेंगे मैनेजिंग डायरेक्टर कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड फरीदा सलाम के हवाले से। आपको बताएं कि सुपरमार्ट में लगी आग बुझाने में कितने लाख गैलन पानी इस्तेमाल हुआ। MD वाटर बोर्ड फरीदा सलाम ने तफसीलात बता दी। कहती हैं कि अब तक 10 लाख गैलन से जायद पानी फराहम किया गया है। आग पर काबू पाने तक फायर ब्रिगेड को बिला मुआवजा पानी की फराहमी जारी रहेगी। वाटर बोर्ड की पूरे इंतजामिया से हम मुसलसल राबते में हैं। वाटर बोर्ड के 4 मुख्तलिफ हाइड्रेंट्स पर 3 दिन से मुसलसल इमरजेंसी नाफिज है। MD वाटर बोर्ड फरीदा सलाम कहती हैं कि जेल चौरंगी के करीब डिपार्टमेंटल स्टोर में लगी आग पर काबू पाने के लिए वाटर बोर्ड अब तक 10 लाख गैलन पानी फराहम कर चुका है। MD वाटर बोर्ड फरीदा सलाम के मुताबिक जेल चौरंगी के करीब डिपार्टमेंटल स्टोर में लगी आग पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड को बिला मुआवजा पानी की फराहमी जारी है। वाटर बोर्ड के 4 मुख्तलिफ हाइड्रेंट्स पर 3 दिन से मुसलसल इमरजेंसी नाफिज है। फोकल पर्सन हाइड्रेंट सेल शहबाज बशीर तमाम ऑपरेशन की खुद निगरानी कर रहे हैं। वाटर बोर्ड अमला टैंकर समेत आतिश ज़दगी की जगह 24 घंटे मौजूद है। वाटर बोर्ड पूरे इंतजामिया से मुसलसल राबते में है। वज़ीर बल्दियात की हिदायत पर वाटर बोर्ड अमला शहरियों को बेहतर सहूलियात फराहम करने के लिए दिनों रात कोशा है। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्क रहमतुल्लाह शेख ने कहा है कि जेल चौरंगी पर निजी सुपर स्टोर में लगने वाली आग के बाद रेस्क्यू के काम तेजी से सरंजाम दिए जा रहे हैं। आग बुझाने के लिए आइस बॉल्स का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। जेल चौरंगी पर निजी सुपर स्टोर में लगने वाली आग के बाद रेस्क्यू के कामों का मुआयना करते हुए एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्क रहमतुल्लाह शेख ने कहा कि बल्दिया उज़्मा कराची के साथ मिलकर हर मुमकिन कोशिश करके आग पर काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं। मौजूदा सूरत हाल के हवाले से एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उज़्मा कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब से मुसलसल राबते में है और बाहमी कोऑर्डिनेशन के जरिए रेस्क्यू के काम सरंजाम दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि जहां तक मुमकिन हो रहा है हम अपनी खिदमात पेश कर रहे हैं। बल्दिया उज़्मा कराची के फायर टेंडर्स स्नार्कल रेस्क्यू के काम कर रहे हैं और मुकम्मल आग पर काबू पाने तक वो अपने फराइज सरंजाम देते रहेंगे। हमारी कोशिश है कि आग पर मुकम्मल काबू पाने के साथ किसी भी नुकसान से बचा जाए। मैं और मेरे अफसरान यहाँ मौजूद हैं और सूरत हाल को खुद मॉनिटर कर रहे
رہے ہیں اور امید ہے کہ جلد ہی آگ پر مکمل طور پر قابو پا لیا جائے گا۔ صوبہ سندھ کے وزیر اطلاعات اور ٹرانسپورٹ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں کہ پیپلز بس سروس کے روٹ 1 ماڈل کالونی سے آواری ٹاور تک ٹیسٹ ڈرائیو کا انعقاد کیا جائے گا۔ سندھ پیپلز انٹرا ڈسٹرکٹ بس سروس کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے شرجیل انعام میمن نے کہا کہ بس سروس کا ٹیسٹ ٹرائل کل بروز 4 جون شام 4 بجے کیا جائے گا۔ کراچی کے شہری بے چینی سے بس سروس کے آغاز کا انتظار کر رہے ہیں۔ ٹیسٹ ڈرائیو کا مرحلہ مکمل ہونے کے چند روز بعد بس سروس کا باقاعدہ طور پر آغاز کر دیا جائے گا۔ سندھ حکومت کراچی کے پبلک ٹرانسپورٹ کا دیرینہ مسئلہ حل کرنے جا رہی ہے۔ اس زمن میں محکمہ ٹرانسپورٹ دن رات کام کر رہا ہے تاکہ شہریوں کو جدید ماس ٹرانزٹ کی سہولیات فراہم کر سکے۔ محکمہ ٹرانسپورٹ کی کاوشیں عوام کو جلد نظر آئیں گی۔ اجلاس میں سیکرٹری ٹرانسپورٹ عبدالحلیم شیخ، سیکرٹری اطلاعات عبدالرشید سولنگی، ایم ڈی سندھ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ الطاف حسین ساریو اور دیگر بھی شریک تھے۔ چیف سیکرٹری سندھ محمد سہیل راجپوت کی زیر صدارت شہر میں انکروچمنٹ اور پانی چوروں کے خلاف کارروائی سے متعلق جائزہ اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ ایم ڈی اے، ایس بی سی اور واٹر بورڈ حکام نے بریفنگ دی۔ چیف سیکرٹری سندھ محمد سہیل راجپوت کی زیر صدارت اجلاس میں ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے حکام نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ 150 ایکڑ زمین سے قبضہ ختم کرا لیا گیا ہے۔ ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی 5000 ایکڑ زمین پر اب بھی قبضہ برقرار ہے۔ ایس بی سی حکام نے بریفنگ کے دوران بتایا کہ کراچی میں 12 غیر قانونی عمارت کو گرایا گیا۔ چیف سیکرٹری سندھ نے ہدایت دی کہ تمام ڈپٹی کمشنرز غیر قانونی عمارتوں کے خلاف کارروائیاں تیز کرے۔ واٹر بورڈ حکام نے بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ واٹر بورڈ سسٹم میں غیر قانونی کنیکشن ہٹائے جا رہے ہیں۔ کراچی کے علاقے سادے ٹاؤن کے قریب 48 انچ پائپ لائن سے 6 پانی چوری کے کنیکشنز ختم کر دیے گئے۔ منگو پیر سے 6 غیر قانونی واٹر ہائیڈرنٹس مسمار کر دیے گئے۔ چیف سیکرٹری سندھ محمد سہیل راجپوت بولے کہ پانی چوروں کے خلاف کارروائی سے اس وقت تک 10 MGD پانی بچایا گیا ہے۔ پولیس رینجرز اور ضلع انتظامیہ تجاوزات اور پانی چوری کے خلاف ایکشن میں حصہ لیں گے۔ اینٹی انکروچمنٹ فورس کو مزاحمت سے نمٹنے کے لیے آلات فراہم کیے جائیں گے۔ اس موقع پر صوبائی وزیر بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ غیر قانونی عمارت تعمیر کرنے والے مافیا کے خلاف بھاری جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ اینٹی انکروچمنٹ فورس کا بجٹ بھی بڑھایا جائے گا۔ اینٹی انکروچمنٹ فورس کو بھی مزید عملہ اور اختیارات دے دیے جائیں گے۔ اس موقع پر سیکرٹری داخلہ، ایڈیشنل آئی جی کراچی، سیکرٹری بلدیات، ایم ڈی کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ، ایم ڈی ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور ایس بی سی حکام بھی موجود تھے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی و ترجمان سندھ حکومت بیرسٹر مرتضی وہاب نے کراچی کے علاقے لانڈی میڈیکل کمپلیکس ایمرجنسی یونٹ اور ایمبولینس 1122 کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر کہا کہ لانڈی، کورنگی، ملیر اور اس سے ملحقہ علاقوں کے لیے ایمبولینس سروس کی سہولت 24 گھنٹے میسر ہوگی۔ کو بتایا گیا ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے لانڈی میڈیکل کمپلیکس ایمرجنسی یونٹ اور ایمبولینس سروس 1122 کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر مرتضی وہاب نے کہا کہ لانڈی، کورنگی، ملیر اور اس سے ملحقہ علاقوں کے لیے ایمبولینس سروس کی سہولت 24 گھنٹے میسر ہوگی۔ کراچی کے اسپتالوں کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت مزید بہتر کریں گے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے لانڈی میڈیکل کمپلیکس ایمرجنسی یونٹ اور ایمبولینس 1122 کا افتتاح کر دیا۔ تقریب میں وزیر اعلیٰ سندھ کے مشیر برائے بحالیات و ریلیف حاجی رسول بخش چانڈیو، سیکرٹری صحت اور دیگر نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مرتضی وہاب نے کہا کہ لانڈی، کورنگی، ملیر اور دیگر علاقوں کے لیے ایمرجنسی سروس کی سہولت 24 گھنٹے مہیا ہوگی۔ لانڈی میڈیکل کمپلیکس میں مریضوں کو ایمرجنسی کی سہولت بھی فراہم کی جائے گی۔ معاشرے میں جس طرح ترقی ہو رہی ہے، چیزیں بہتر ہو رہی ہیں، وہ ایمرجنسی رسپانس کی ریلیف کا میکنزم میں سمجھتا ہوں سب سے اہم جز ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی روڈ ایکسیڈنٹ ہو، ٹریفک کا حادثہ ہو، کوئی اور واقعہ ہو جائے تو لوگوں کو ایویکویٹ کرنے کے لیے، لوگوں کو ریلیف پرووائڈ کرنے کے لیے اور لوگوں کو فوری طور پر طبی امداد دینے کے لیے
آپ کو ایمرجنسی رسپانس کا کانسیپٹ ہونے کی ضرورت ہے. اور مجھے خوشی ہوتی ہے یہ بتاتے ہوئے کہ اس کمپوننٹ کو, اس کانسیپٹ کو پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت متحرک انداز سے تیزی کے ساتھ عوام الناس کے بہترین مفاد میں فعال بنانے کی بھرپور کوشش کر رہی ہے. انہوں نے کہا کہ کراچی کے اسپتالوں کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت مزید بہتر کریں گے. طبی سہولتیں عوام کا بنیادی حق ہیں. سندھ حکومت یہ ذمہ داری احسن طریقے سے پورا کرے گی. سندھ گورنمنٹ کے اسپتالوں میں جدید طبی سہولتیں فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہیں. ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کا اہم اعلان سامنے آ گیا. بلدیہ عظمی کراچی کا مہنگائی کے باعث اخراجات میں کمی لانے کا فیصلہ. مرتضی وہاب کا KMC افسران کے پیٹرول میں 40% کٹوتی کا اعلان. مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ یہ اقدام مہنگائی کی شرح اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو مد نظر رکھ کر کیا گیا ہے. پوری قوم کو کفایت شعاری کو فروغ دینا ہوگا. ملک کو مسائل سے نکالنے کے لیے ہم سب کو کوششیں کرنا ہوں گی. KMC کی سروسز وہیکل کے پیٹرول میں کوئی کٹوتی نہیں کی جائے گی. بلدیہ عظمی کراچی کا مہنگائی کے باعث اخراجات میں کمی لانے کا بڑا فیصلہ. مرتضی وہاب کا KMC افسران کے پیٹرول میں 40% تک کٹوتی کا اعلان. مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ اقدام مہنگائی کی شرح اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو مد نظر رکھ کر کیا گیا. پوری قوم کو کفایت شعاری کو فروغ دینا ہوگا. ملک کو مسائل سے نکالنے کے لیے ہم سب کو کوششیں کرنی ہوگی. KMC کی سروسز وہیکل کے پیٹرول میں کوئی کٹوتی نہیں کی جائے گی. حکومت سندھ کے ماتحت چلنے والا ادارہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں بڑے پیمانے پر افسران کی اکھاڑ پچھاڑ کر دی گئی. ڈائریکٹر ڈسٹرکٹ سینٹرل انجینئر سامت علی خان کا تبادلہ ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ رپورٹ کرنے کی ہدایت کر دی, جبکہ انجینئر مرزا زرغام حیدر ڈائریکٹر ڈسٹرکٹ سینٹرل تعینات کر دیے گئے. آپ کو بتائیں کہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر عاصم حسین صدیقی کا بھی تبادلہ کر دیا گیا, جبکہ مقصود علی قریشی اور کمال احمد نئے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ڈسٹرکٹ سینٹرل مقرر کر دیے گئے. انجینئر ایاز شہاب سینئر بلڈنگ انسپیکٹر ڈسٹرکٹ سینٹرل تعینات کر دیے گئے. بلڈنگ انسپیکٹر انیس الرحمان کا ڈسٹرکٹ سینٹرل سے تبادلہ ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ رپورٹ کرنے کی ہدایت کر دی. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں بڑے پیمانے پر افسران کی اکھاڑ پچھاڑ. ڈائریکٹر ڈسٹرکٹ سینٹرل انجینئر سامت علی خان کا تبادلہ ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ رپورٹ کرنے کی ہدایت, جبکہ انجینئر مرزا زرغام حیدر ڈائریکٹر ڈسٹرکٹ سینٹرل تعینات کر دیے گئے. اسسٹنٹ ڈائریکٹر عاصم حسین صدیقی کا بھی تبادلہ کر دیا گیا, جبکہ مقصود علی قریشی اور کمال احمد نئے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ڈسٹرکٹ سینٹرل مقرر کر دیے گئے. انجینئر ایاز شہاب سینئر بلڈنگ انسپیکٹر ڈسٹرکٹ سینٹرل تعینات کر دیے گئے, جبکہ بلڈنگ انسپیکٹر انیس الرحمان کا ڈسٹرکٹ سینٹرل سے تبادلہ کر کے ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ رپورٹ کرنے کی ہدایت کر دی. کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ پانی چوروں کے خلاف متحرک ہو گیا. واٹر بورڈ نے پانی چوروں کے خلاف کارروائیاں مزید تیز کر دی. ڈسٹرکٹ وائز غازی گوٹ اور رمضان گوٹ میں آپریشن کے دوران 14 غیر قانونی ہائیڈرنٹس مسمار کر دیے گئے ہیں. آپ کو بتائیں کہ کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کا عملہ متحرک ہو گیا. واٹر بورڈ نے پانی چوروں کے خلاف کارروائیاں مزید تیز کر دی ہیں. ڈسٹرکٹ ویسٹ غازی گوٹ اور رمضان گوٹ میں آپریشن کے دوران 14 غیر قانونی ہائیڈرنٹس کو مسمار کر دیا گیا. ناصر حسین شاہ وائس چیئرمین واٹر بورڈ سید نجمی عالم اور MD واٹر بورڈ فریدہ سلام کی ہدایت پر انچارج اینٹی تھیف سیل واٹر بورڈ اور چیف سیکیورٹی آفیسر واٹر بورڈ نے مشترکہ کارروائی کر کے ڈسٹرکٹ ویز غازی گوٹ اور رمضان گوٹ میں آپریشن کے دوران 14 غیر قانونی ہائیڈرنٹس مسمار کر دیے, جبکہ 4 انچ کے 3 غیر قانونی کنیکشنز منقطع کر کے ملوث ملزمان کے خلاف متعلقہ تھانوں میں مقدمات درج کروا دیے گئے. اس موقع پر MD واٹر بورڈ فریدہ سلام نے کہا کہ ملزمان کسی بھی
رعایت کے مستحق نہیں، انہیں کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے اور شہریوں کے حصے کا پانی چوری کرنے والوں کے خلاف آپریشن کا دائرہ کار مزید وسیع کرتے ہوئے ان کو قانون کی گرفت میں لایا جائے۔ ڈسٹرکٹ ویز غازی گوٹ اور رمضان گوٹ میں آپریشن کے دوران 14 غیر قانونی ہائیڈرنٹس مسمار اور 4 انچ کے 3 غیر قانونی کنیکشنز منقطع کر کے ملوث ملزمان کے خلاف متعلقہ تھانوں میں مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات کی ٹیموں نے کراچی کے علاقے گلشن اقبال، مسکن چورنگی اور ناظم آباد بورڈ آفس کے اطراف تجاوزات کے خاتمے کے لیے بھرپور کارروائیاں کی، جس کے دوران شاہراہوں پر قائم تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا۔ کو بتایا کہ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات کی ٹیموں کا ضلع شرقی اور وسطی میں آپریشن گلشن اقبال، مسکن چورنگی پر سرکاری اراضی پر قائم تندور اور اسٹور مسمار کر دیے گئے، جبکہ ناظم آباد بورڈ آفس کے قریب لگنے والے لنڈا بازار کو بھی ختم کر دیا گیا، جبکہ کارروائیوں کے دوران سینکڑوں کی تعداد میں ٹھیلے پتھارے اور مختلف اسٹالز بھی ضبط کر لیے۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات کے سینئر ڈائریکٹر بشیر صدیقی کی ہدایت پر عملے نے ڈسٹرکٹ ایسٹ اور ڈسٹرکٹ سینٹرل میں تجاوزات کے خلاف بھرپور کارروائیاں کی اور شاہراہوں سے تجاوزات کا خاتمہ ممکن بنایا۔ گلشن اقبال ڈسکو بیکری اور اطراف کے علاقے میں کارروائی کے دوران فٹ پاتھ پر بنے تندور مسمار کر دیے گئے۔ کارروائی کے دوران شاہراہوں اور فٹ پاتھ پر رکھا گیا سامان ضبط کر لیا گیا۔ ضلع وسطی میں ناظم آباد بورڈ آفس کے قریب عرصہ دراز سے لگنے والے لنڈا بازار کے خلاف کے ایم سی اینٹی انکروچمنٹ کے عملے نے کارروائی کی، جس کے دوران ٹھیلے پتھارے، کیبن اور اسٹال ضبط کر لیے گئے۔ سینئر ڈائریکٹر کے ایم سی اینٹی انکروچمنٹ بشیر صدیقی کا کہنا تھا کہ روزانہ کی بنیاد پر تجاوزات کے خاتمے کے لیے انسداد تجاوزات کی ٹیمیں شہر بھر میں کارروائیاں کر رہی ہیں۔ ایسٹ میں جاری ہے، جہاں پر روڈ اور فٹ پاتھ پر بنائے گئے ہوٹلوں کے سامنے، دکانوں کے سامنے بنائے گئے تندور، اسٹور اور چبوترے، ان سب کو مسمار کیا جا رہا ہے اور مختلف قسم کا سامان ضبط کیا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے دوسری ہماری بڑی کارروائی جو ہے وہ ڈسٹرکٹ سینٹرل میں ناظم آباد بورڈ آفس کے طرف میں جو لنڈا بازار لگتا تھا اس کا خاتمہ کیا جا رہا ہے اور جتنی بھی وہاں پہ ٹھیلے، پتھارے، کیبن، اسٹال لگے ہوئے ہیں ان سب کو ضبط کیا جا رہا ہے۔ ان تمام کارروائیوں میں ہمارے ساتھ علاقے کے اسسٹنٹ کمشنر علاقہ پولیس، اینٹی انکروچمنٹ پولیس، سٹی وارڈن آفیسر و اسٹاف اینٹی انکروچمنٹ بھی موقع پر موجود ہے۔ انسداد تجاوزات کے حوالے سے کارروائیوں پر شہری حلقوں کا کہنا تھا کہ دنیا بھر میں پتھارے اور اسٹالز پر مخصوص اوقات میں کاروبار کیا جاتا ہے۔ پتھارے داروں کو رجسٹرڈ کر کے قواعد و ضوابط کے تحت سرکاری اراضی استعمال کرنے کی اجازت دی جائے اور شاہراہوں اور فٹ پاتھ پر کاروبار کرنے والوں سے ٹیکس وصول کر کے اداروں کو معاشی طور پر مضبوط کیا جا سکتا ہے۔ تاہم شہر قائد میں شہری حکومت اور اس کے ماتحت سرکاری افسران اور اداروں کی معاشی حالت سدھارنے کی بجائے اپنی معاشی حالت مضبوط کرنے کے لیے جتن کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے تجاوزات مافیا کا خاتمہ ممکن نہیں۔ ڈسٹرکٹ ایسٹ نے ضلع شرقی کی سب ڈویژن جمشید کوارٹر، فیروز آباد، گلزار ہجری، گلشن اقبال میں لوکل گورنمنٹ الیکشن فارم کا اجرا کر دیا۔ ڈسٹرکٹ ایسٹ میں بلدیاتی انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے جاری کردہ شیڈول ووٹرز اور متوقع امیدواروں کی سہولت کے لیے ڈپٹی کمشنر ایسٹ آفس ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر آفس کراچی میں نوٹس بورڈ پر آویزہ کر دیا گیا ہے۔ شیڈول کے مطابق نامزد کی فارم 8 سے 11 جون تک وصول کیے جائیں گے۔ 13 جون کو نامزد امیدواروں کے نام شائع کیے جائیں گے۔ 15 سے 17 جون تک کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کی جائے گی۔ کاغذات نامزدگی کے رد کرنے اور منظور کرنے کے فیصلوں کے خلاف 18 سے 22 جون تک اپیلیں سنی جائیں گی۔ ایپلیٹ اتھارٹی کی جانب سے اپیلوں پر فیصلہ کرنے کی آخری تاریخ 26 جون مقرر کی گئی ہے۔ 27 جون کو تمام امیدواران کی نظر ثانی شدہ فہرست شائع کی جائے گی، جبکہ 28 جون دستبرداری اور نظر ثانی شدہ فہرست کی آخری تاریخ مقرر کی گئی ہے۔ انتخابی امیدواروں کو نشانات کی الاٹمنٹ 29 جون کو مقرر کی گئی ہے۔ 24 جولائی کو انتخابات کے لیے پولنگ ہوگی، جبکہ 28 جولائی کو انتخابات کے نتائج کا اعلان کیا جائے گا۔ تمام امیدوار اپنے کاغذات نامزدگی یا کسی بھی طرح کی معلومات 8 جون سے 11 جون 2022 تک صبح 9 بجے سے شام 4 بجے تک حاصل کر سکتے ہیں۔ خبروں کا سلسلہ جاری ہے، حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد۔
वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि डिप्टी कमिश्नर जिला गरबी गुलाम कादिर तालपुर ने कहा है कि बरसाती नालों की सफाई के दौरान निकलने वाला कचरा और मलबा फौरन उठाया जाए। मानसून से कबल हमारी अव्वलीन तरजीहात में बरसाती नालों की सफाई शामिल है। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया गरबी अब्दुल हलीम जागरानी के हमरा नालों के दौरों के मौके पर डिप्टी कमिश्नर जिला गरबी गुलाम कादिर तालपुर ने कहा कि बल्दिया गरबी की जानिब से मानसून के हवाले से पेश गए इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया और मुतालिका इदारों को अलर्ट रहने के अहकाम दिए। नालों की सफाई के दौरान निकलने वाला कचरा और मलबा फौरी तौर पर उठाया जाए, रोड पर पड़ा रहने ना दिया जाए। गंदगी की वजह से ट्रैफिक की रवानी मुतासर होती है और ताफुन भी फैलता है। उनका मजीद कहना था कि जिससे बीमारियां पैदा होती हैं। कचरा और मलबा उठाने के बाद चूने का छिड़काव और जरासीम कश अद्वियात का स्प्रे भी किया जाए और नकासी आब की शिकायत के खात्मे के लिए मौजूद डीप वाटरिंग पंप को तैयार हालत में रखा जाए। मरकज़ी शिकायत में चाको चौबंद अफसरान व अमला तैनात किया जाए। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया गरबी अब्दुल हलीम जागरानी बोले कि बल्दिया गरबी को कुछ यूसीज नशीबी और देही इलाकों पर मुश्तमिल है। बल्दिया गरबी की अक्सर यूनियन कमेटियों में वाक़ बरसाती नालों को माजी में साफ करवाया जाता रहा है। बादअज़ा कचरे और मलबे और प्लास्टिक की थैलियों के सबब नाले ब्लॉक हो जाते हैं। ताहम इन तमाम तर हालात में दस्तियाब वसाइल को बुरेकार लाते हुए अवाम को मुतवक्के बारिशों के दौरान और बाद में हर मुमकिन सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाते हैं। इस मौके पर म्यूनिसिपल कमिश्नर गुलाम सरवर राहपोटो, एडिशनल कमिश्नर अब्दुल कादिर जावेद शर, असिस्टेंट कमिश्नर औरंगी टाउन और मोमिनाबाद फोकल पर्सन सुप्रिटेंडेंट इंजीनियर तारिक मुगल और डायरेक्टर सैनिटेशन अशरफ इमाम भी मौजूद थे। जिला बस्ती के तलबा को बेहतर तालीमी माहौल और रिहायशियों को बेहतर शहरी जिंदगी और खुशगवार माहौल फराहम करने के लिए पब्लिक प्राइवेट ताउन के मंसूबे को अमली शक्ल देने के लिए MOU साइनिंग की तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा डॉक्टर आसिम हुसैन की मौजूदगी में म्यूनिसिपल कमिश्नर बल्दिया बस्ती जाहिद हुसैन ने मुख्तलिफ इदारों के साथ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के MOU के तहत दस्तखत कर दिए। इस मौके पर JDC के रूह रवा जफर अब्बास, मिजान बैंक के खालिद जमान, लकी वन के साथ जुबैरी और हम TV नेटवर्क के रूह रवा सुल्ताना आपा और दुरेदा कुरैशी आरफा सलाम, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जिले सदर मसरूर एहसन, SSP इन्वेस्टिगेशन शहला कुरैशी, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर इमरान, सेंट्रल राजपूत, सीनियर ब्यूरोक्रेट तारिक मुस्तफ़ा, ब्रिगेडियर सलमान, असिस्टेंट कमिश्नर नाजमाबाद मोहतरमा जैनब जहादाद, असिस्टेंट कमिश्नर गुलबर्ग दादन खान लाशारी, असिस्टेंट कमिश्नर कराची कैप्टन रिटायर्ड अतौर रहमान, असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू हासिम बंगबार, डायरेक्टर टैक्सेशन फातिमा साइमा, मिसेस खुर्शीद सैफुद्दीन बोहरी कम्युनिटी, डॉक्टर वकास सैलानी वेलफेयर से मुनव्वर और दीगर भी मौजूद थे। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर व एडमिनिस्ट्रेटर जिला बस्ती तहा सलीम ने जिला बस्ती की जानिब से आवाम को दी जाने वाली बुनियादी सहूलतों के बारे में हाज़रीन को आगाही फराहम की, जबकि जिला बस्ती के तलबा और रिहायशियों को मजीद बेहतर तालीमी, तफरीही और शोबा सेहत में मजीद बेहतर सहूलियात मुहैया करने के लिए पब्लिक प्राइवेट इश्तराक की अहमियत को उजागर किया और जिला बस्ती में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत लकी वन और मोमिना एंड दुरेत कुरैशी फाउंडेशन जैसे मुमताज स्टेक होल्डर्स जिला बस्ती में आवाम की फलाह के लिए जिला इंतजामिया का साथ देने पर उन्हें खिराज तहसीन पेश किया गया। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया मलिर रियाज अहमद खत्री ने सफाई के काम में इस्तेमाल होने वाले ट्रैक्टर शावल को मुरम्मत के बाद महकमा सॉलिड वेस्ट के हवाले कर दिया। सफाई सुथराई के कामों में इस्तेमाल होने वाले ट्रैक्टर शावल को सॉलिड वेस्ट के अमले के हवाले करते हुए एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया मलिर रियाज अहमद खत्री ने कहा कि बल्दिया मलिर में सफाई सुथराई के कामों में बेहतरी लाई जाए, अवामी शिकायत का अजाला फौरी तौर पर किया जाए। उनका मजीद कहना था कि बल्दिया मलिर अवाम की खिदमात के लिए हर वक्त कोशा है, अपने वसाइल में रहते हुए जहां तक हो सके अवामी खिदमात में मसरूफ रहते हैं। इस मौके पर म्यूनिसिपल कमिश्नर बल्दिया मलिर मसरूर नवाज, अकाउंट ऑफिसर नासिर खान, डायरेक्टर सॉलिड वेस्ट जमाल अब्बास, असिस्टेंट डायरेक्टर सॉलिड वेस्ट सलमान कादरी भी मौजूद थे।
ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی نور حسن جوکیو نے کہا ہے کہ نوجوان ہمارا آنے والا کل ہے، ان کو محفوظ مستقبل فراہم کرنے کے لیے ہم سے جو ہو سکے گا وہ بلا تفریق مساوی طریقہ کار سے کریں گے۔ ضلع کونسل کے مقامی اسکول کی سالانہ تقسیم انعامات سے خطاب کرتے ہوئے ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی نور حسن جوکیو نے کہا کہ سرکاری اور نجی سطح کے اسکولوں میں معیار تعلیم کو بلند کرنا ہمارا عزم ہے، حالانکہ وہ ہمارے دائرۂ اختیار میں نہیں، اس کے باوجود ان سے ہمارا رابطہ روز اول سے مضبوط ہے، کیونکہ ہماری کوشش ہے کہ یہاں کا ہر بچہ معیاری تعلیم حاصل کرے۔ غربت کے سبب جو والدین اپنے بچوں کو مزدوری پر لگا دیتے ہیں، وقتی طور پر یہ فیصلہ معقول لگتا ہے، لیکن یہ طریقہ کار درست نہیں۔ اگر وہ بچے کو پڑھائیں گے تو وہ آگے چل کر نہ صرف معاشی مسائل حل کر سکتا ہے بلکہ معاشرے میں اپنا مثبت کردار بھی ادا کر سکتا ہے۔ اس ضمن میں تعلیم کی آگاہی کے سلسلے میں ہونے والے پروگرامز کی ہمارا ادارہ بھرپور سرپرستی کرتا ہے۔ پڑھا لکھا خاندان بنائے گا تقریب کے آخر میں ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی نے نمایاں کارکردگی دکھانے والے طالب علموں میں انعامات بھی تقسیم کیے۔ کنٹونمنٹ بورڈ کلفٹن نے واجبات ادا کرنے کے لیے 30 جون کی آخری تاریخ دے دی۔ کنٹونمنٹ بورڈ کلفٹن کے مطابق رواں سال کے پراپرٹی ٹیکس پر 10% خصوصی رعایت حاصل کرنے کی آخری تاریخ 30 جون 2022 ہے۔ 30 تاریخ سے قبل واجبات جمع کرانے پر 12% سرچارج سے بھی بچا جا سکتا ہے۔ سی بی سی کے مطابق ٹیکس بل 2021 اور 22 بھی ارسال کیے جا چکے ہیں۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے مطابق شہر کراچی نے سب سے زیادہ ٹیکس جمع کرنے کا سابقہ ریکارڈ بھی توڑ دیا، لیکن ان سب کے باوجود بھی اس شہر کی مارکیٹیں کچرے اور سیوریج کے پانی سے بھری ہیں، جبکہ شاہراہیں خستہ حال اور ان پر قبضہ مافیا کا راج بھی برقرار ہے۔ کراچی نے جولائی 2021 سے مئی 2022 تک ٹیکس وصولی کا اپنا ہی سابقہ ریکارڈ توڑ دیا۔ ایف بی آر کے لارج ٹیکس پیئر آفس نے 10 ماہ کے اعداد و شمار جاری کر دیے، جس کے مطابق کراچی سے 1.25 کھرب روپے سے زائد کا ٹیکس وصول کیا گیا۔ ایف بی آر کے مطابق ایل ٹی او کراچی نے ٹیکس وصولی کے وفاقی حکومت کے ہدف کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے، جبکہ اعداد و شمار کے مطابق ایل ٹی او کراچی کے لیے 1 کھرب 25 ارب کا ہدف تھا اور وصولی 1 کھرب 30 ارب سے بھی زائد ہوئی۔ لیکن ان سب کے باوجود یہ شہر مسائل کا گڑھ بنا ہوا ہے، جہاں ترقیاتی کاموں اور منصوبہ بندی کا فقدان اور سب سے بڑھ کر بلدیاتی اداروں کی اہلیت پر سوالات اٹھ رہے ہیں۔ شہر کی کئی مارکیٹیں جو وقت پر ٹیکس ادا کرتی ہیں، ان مارکیٹوں میں بنیادی سہولیات کا بھی فقدان دکھائی دیتا ہے۔ اس موقع پر تاجر برادری کا کہنا تھا کہ یہ اس شہر کے ساتھ ہمیشہ ہوتا رہا ہے، یہ شہر ہر بار نظر انداز ہوا ہے۔ کراچی والوں نے نہیں، پورے پاکستان میں تاریخی ٹیکس وصول ہوا ہے۔ کراچی میں تو مطلب سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے، پورے 72 سال کے 75 سال کے سارے ریکارڈ، اور ہم نے ٹیکس بھرا ہے۔ اور اس کے بعد پاکستان کا ٹیکس جو ہے وہ 12 مہینے کا جو ان کا ٹارگٹ تھا وہ 11 مہینے میں کمپلیٹ کیا ہے۔ میں حکومت سے کہنا یہ چاہتا ہوں کہ کیا ہوا ہے، یہ کیا ہوا؟ یہ دیکھیں، اس کی 2-3 وجوہات ہیں۔ ایک وجہ تو یہ ہے کہ جب روپی ڈیپریشیٹ ہوا تو آپ کی جو پورٹ کے اوپر جو انکم تھی وہ ملٹیپلائی ہو گئی۔ جب آپ اگر ایک کوئی چیز جو $1 کی آ رہی ہے تو حکومت کو اس کے اندر 40 سینٹ ملتے تھے۔ وہ 40 سینٹ پہلے بنتے تھے 40 روپے یا 60 روپے، آج وہ بن گیا 80 روپے۔ تو وہ جو 20 روپے کا جو فرق ہے، یہی آپ کو ٹیکس کا کلیکشن نظر آتا ہے۔ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پورا پاکستان جتنا ٹیکس دیتا ہے اس کا 65% ٹیکس یہاں سے وصول ہوتا ہے کراچی شہر سے، لیکن اس کی روڈیں، انڈسٹریل ایریا کی روڈیں خستہ حال ہیں، تو اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، اور ہم بہت دنوں سے اس کی آواز اٹھا رہے ہیں، لیکن یہ اس پہ ابھی تک کوئی عمل درآمد نہیں ہوا۔ دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ کہ کراچی کو کئی سالوں سے نیگلیکٹ کیا جا رہا ہے۔ جتنی بھی گورنمنٹس آئی ہیں یہاں سے ووٹ لے کے چلے جاتے ہیں، مگر یہاں کا حال پرسان کو دیکھتا نہیں ہے۔ میں آج سے 30-35 سال پہلے جب کراچی دیکھتا تھا، اس وقت کراچی کے حالات بڑے اچھے تھے، ٹریفک، روڈ سسٹمز بڑے اچھے تھے۔ جتنا وقت گزر جا رہا ہے ورس سے ورس ہو رہا ہے اور آبادی بڑھتی جا رہی ہے۔ تو میرے نظر میں کراچی ایک میگا سٹی ہے،
کراچی جو ہے دیکھیں جب 2 کروڑ سے اوپر کی آبادی کا شہر ہو تو اس کو میگا سٹی ڈکلیئر کر دینا چاہیے اور اس کے لیے ایک الگ سسٹم بننا چاہیے. شہر کے اکثر مارکیٹوں میں سیوریج کا پانی موجود ہے. مارکیٹوں کے باہر کچرے کے ڈھیر اور شاہراہیں خستہ حالی کا شکار ہیں. ملک کو 70%, صوبہ سندھ کو 90% اور اس کے ساتھ سب سے زیادہ ٹیکس دینے کے باوجود اس شہر کے بنیادی مسائل حل کرنے پر کوئی توجہ نہیں دی جا رہی. جب تک حکومتیں حقیقت میں عوام کی خادم بننے کو تیار نہیں ہوتی, خدشہ یہی ہے کہ کراچی کا نظام ایسے ہی چلتا رہے گا. کیمرامین عمران یامین کے ساتھ سید نعمان گل, میٹرو 1 نیوز, کراچی. شہر کراچی کے علاقے کورنگی اللہ والا ٹاؤن انڈسٹریل ایریا کی سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی, جبکہ سڑک پر گندا بہتا پانی تالاب کا منظر پیش کرنے لگا. شہریوں کا کہنا ہے حکومت تو حکومت, یہاں کے فیکٹری مالکان کو بھی سڑک بنانے کا کوئی خیال نہیں آتا. ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہے. شہر کراچی کی سڑکوں کا برا حال ہے. اللہ والا ٹاؤن مچھی سڑک کے نام سے مشہور گندے پانی کے تالاب کا منظر پیش کر رہی ہے. گندے پانی میں ڈھکے گڑھے حادثات کا باعث بنتے ہیں. پوری سڑک سیوریج کے پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے استعمال کے قابل نہیں. البتہ کتوں کا راج ہے. شہری کہتے ہیں کہ کئی ماہ سے اس سڑک کا یہی حال ہے. افسوس کے ساتھ یہاں فیکٹریز ہیں مگر انہیں بھی بنوانے کا خیال نہیں آتا. کافی مہینوں سے پانی یہاں پہ اتنا گندا پانی پڑا ہوا ہے کہ جب بھی ہم لوگ آتے ہیں گھوم کے آنا پڑتا ہے. اتنی کیچڑ گڈھے وڈھے کے بہت پریشانی. کافی ٹائم ہو گیا, کوئی صحیح کروانے والے نہیں ہیں. بیچ میں اتنے گڈھے, ہر طریقے کی پریشانی ہے. کافی ٹائم سے یہ مسئلہ چل رہی ہے. میں اکثر بچوں کو لینے جاتا ہوں, اکثر یہ پانی رہتا ہے. ابھی دیکھیں اس میں اتنا بڑا گڈھا ہے, مجھے پتہ نہیں لگا. ایک دم ہم بچے بھی ہیں, گر گئے, سارے کپڑے خراب ہو گئے. یہاں اتنی بڑی بڑی کمپنیاں کتنا یہ کچھ نوٹس نہیں لیتے ہیں نا. یہ آئے دن جو ہے نا پانی کھڑا رہتا ہے, بہت پریشانی ہوتی ہے. وہاں سے گھوم کے جاؤ تو دیکھو وہاں بھی پانی کھڑا ہوا ہے. اتنی بڑی بوجھ کمپنی ہے, بس اپنی سیفٹی دیکھتے ہیں مگر دوسروں کو نہیں دیکھتے ہیں. اتنی پریشانی ہوتی ہے آنے جانے میں. ہمیں بہت پریشانی ہوتی ہے. مال وال لے کے آتے ہیں, مزدوری کرتے ہیں, اسکریپ کا کام کرتے ہیں تو اکثر گر بھی جاتا ہے سامان. ہمیں بہت معاملات خراب ہو جاتے ہیں. ہمارے آگے سے بھی بہت خراب ہے, یہاں پیچھے سے بھی یہ بن ہی نہیں پا رہا. بہت عرصے سے ایسا ہی سین مال ہے. ہاں گر جاتے ہیں بندے. گاڑی ہماری غلطی بھی ہوئی ہے, صوفے لے کے جا رہے تھے ہم ان دن. یہ گٹروں کا ہی پانی ہے, یہ کوئی بھی نہیں آتا تھا. بولا بھی بندوں سے. کراچی کی سڑکیں بنانے کے دعوے تو ایڈمنسٹریٹر کراچی کی جانب سے کیے جا رہے ہیں مگر کہیں عمل نظر نہیں آ رہا. کیمرامین رشید علانہ کے ساتھ حفیظ انصاری, میٹرو 1 نیوز, کراچی. کراچی کی پیپلز چورنگی کے قریب مسجد کے سامنے گٹر ابل پڑے. سیوریج کے پانی کے سبب نمازیوں کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. شہر قائد میں سیوریج کے بوسیدہ نظام کی وجہ سے شہری مسائل سے دوچار ہو گئے. کراچی کی پیپلز چورنگی کے قریب واقع مسجد کے باہر گٹر ابل پڑے. شاہراہ پر گندے پانی کے سبب نمازیوں کو نماز کے اوقات میں شدید دشواری کا سامنا ہے. اس موقع پر شہریوں کا کہنا تھا کہ سیوریج کا پانی پوری شاہراہ پر جمع ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے نمازیوں کے کپڑے خراب ہو جاتے ہیں. یہ مسجد کے سامنے پانی پڑا ہوا ہے, یہ کب سے پڑا ہوا ہے پتہ نہیں, 2-3 ہفتے ہو گئے اس کے. یہ یہاں سے ہٹا رہے نہیں ہے. سامنے ہیڈ آفس بھی ہے سرکاری لوگوں کا لیکن پھر بھی ہٹا رہا نہیں. یہاں پہ پانی وہ نماز کے لوگ آتے ہیں, نمازی لوگ ہیں, ان کے کپڑے بھی خراب ہو سکتے ہیں. پتہ نہیں ان کی نماز قبول ہوگی یا نہیں. یہ لوگ یہ نہیں ہٹا رہے. اس میں یہ ذمہ داری ہم شہری, جتنی حکومت پہ اتنی شہریوں پر بھی ہے کہ ہم صفائی کا بھی خیال رکھیں اور اگر کوئی لیکیج ہے اس کی کمپلین کریں. سندھ گورنمنٹ کراچی میں اتنا سارا کام کرا رہی ہے, اربوں روپے کے فنڈ سے ترقیاتی کام ہوئے ہیں جو ماشاءاللہ پوری روڈ صاف ہے اور ایک کونے پہ اگر پانی ہے تو شہریوں کو بھی چاہیے کوئی ایسا میکینزم بنائیں کہ اپنی مدد آپ کے تحت کم از کم اپنی گزرگاہوں کو آسان بنائیں. یہاں سے نمازی وغیرہ گزرتے ہیں, جمعے کا دن ہوتا ہے, پانی آگے تک چلے آتا ہے, نمازیوں کے کپڑے وغیرہ بھی خراب ہو جاتے ہیں. تو یہی گزارش ہے کہ اس کام کو جلد سے جلد جو ہے ٹھیک کیا جائے, صحیح کیا جائے تاکہ لوگوں کے آنے جانے کا آسانی ہو. کراچی میں اکثر علاقوں میں مساجد, پارکس اور تعلیمی مراکز کے باہر گندا پانی موجود ہوتا ہے جہاں موذی امراض بھی پھوٹ رہے ہیں. شہر کے بے شمار اہم مقامات پر نکاسیاب کے نامناسب انتظامات شہریوں کی پریشانی میں اضافے کا باعث ہیں جو بلدیاتی نمائندوں کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے. کیمرامین عمران یامین کے ساتھ سید نعمان گل, میٹرو 1 نیوز, کراچی. کراچی کے علاقے گلبرگ چورنگی سے واٹر پمپ جانے والی ٹوٹی سڑک کے گڑھوں میں سیوریج کا پانی جمع شہریوں کے لیے پریشانی کا باعث بن گیا. موٹر سائیکل سواروں کا گرنا اور زخمی ہونا اب روز کا معمول بن گیا ہے.
हिचकोले लेती और टूटी सड़क पर चलती ये गाड़ियां अजीब मंजर पेश कर रही हैं। गुलबर्ग चौरंगी से वाटर पंप की तरफ आए तो ये सड़क आपको किसी फनलैंड की टोकन वाले बच्चों की गाड़ी में सफर करने का मजा देगी। सड़क पर कई माह से गड्ढे पड़े हुए हैं, जहां जमा सीवरेज का पानी मजीद सफर में परेशानी का बाइस बनता है। शहरी कहते हैं कि इस सड़क का बरसों से बुरा हाल है, कोई पुरसाने हाल नहीं। आवाम को परेशानी हो रही है बहुत ज्यादा रोड पे। इधर पानी की वजह से ये गाड़ियाँ देख रहे हैं, बहुत मसला बन रहा है रोड पे ना चलने वलने की मसला बन रहा है बहुत। इसका मसला हल किया जाए। इस रोड पे बहुत बड़े खड्डे, बड़ी ट्रैफिक का बहुत मसला बनता है। आए दिन एक्सीडेंट ज़्यादा होते हैं। इधर पानी बहुत ज़्यादा खड़ा, दिन ब दिन पानी ज़्यादा हो जा रहा है। पूरे सड़क पे पानी पानी, लोगों को गुजरने को मेरी बहुत तकलीफ हो रही है। बड़ी हालत बुरी हो गई है। तो खड्डे खड्डा, अभी मैं गिर रहा था रास्ते में, बचाव हो गया। बहुत खड्डे खड्डे हैं, पता नहीं कैसी हुकूमत है, ये तो समझ नहीं आ रही। ऊपर से लेके नीचे तक यहाँ पे सब परेशान हुए हैं। पानी, गैस, बिजली, हर चीज़, ईच एंड एवरीथिंग, सारी चीज़ें डिस्टर्ब हैं। किस किस चीज़ के लिए आप जाएंगे? सारे बैठे हुए मफाद के लिए बैठे हुए। मेरे ख्याल से इनको सिर्फ वोट ही चाहिए होते हैं या नोट चाहिए होते हैं। बेवकूफ़ बेहुदा लोग हैं हमारी हुकूमत के भी, लीडरान भी, ऊपर से लेके नीचे तक सारे करप्ट लोग हैं। आई डोंट थिंक सो कि इन लोगों के लिए कोई और सजेशंस होंगी। इनको सिर्फ एक ही चीज़ कहना चाहिए कि डूब के मर जाएं और कोई और काम ना करें, बराए मेहरबानी। भाई ये वाली जो सड़क आप देख रहे हैं ना, ये तो बड़े सालों से इसका यही हाल है। कभी गटर का पानी बहता है और आप गुलबर्ग से वाटर पंप तक देख लें, ये हर जगह से टूट का शिकार है। ये तो कभी भी ठीक नहीं हुई और ठीक होती है फिर खराब हो जाती है। यही नहीं बल्कि सेंटर फुटपाथ पर नाले में कचरा बरसात के दिनों में इसके बंद और पानी सड़क पर होने की नवीद सुना रहा है। कैमरामैन इमरान यामीन के साथ हफीज अंसारी, मेट्रो वन न्यूज़, कराची। शहर कराची के ज़िला जुनूबी में होने वाले तरक्याती काम आवाम के लिए वबाल जान बन गए। इंतज़ामिया ने जिन अस्पताल की मरकजी सड़क की असर नौ मुरम्मत के नाम पर खुदाई की, जिसे अब आवाम के रहमो करम पर छोड़ दिया गया, जहां ट्रैफिक जैम होना समेत एम्बुलेंसेज और शहरियों का गुजरना मुश्किल तरीन होकर रह गया है। जिना अस्पताल की मरकजी सड़क पर इंतजामिया के आधे अधूरे काम आवाम के लिए बन गए वबाल जान। जिले साउथ जिना अस्पताल की मरकजी सड़क भी तामीराती कामों के नाम पर खुदी पड़ी है, जिसे कोई देखने वाला नहीं। निस्फ किलोमीटर से जायद की सड़क पर सुबह, शाम और रात के औकात में न सिर्फ ट्रैफिक का जाम होना मामूल है, वहीं एम्बुलेंस समेत शहरियों का अपनी मंजिल मकसूद तक पहुँचना भी मुश्किल होकर रह गया है। ये जिन्ना अस्पताल का रास्ता है, ये तकरीबन 15-20 दिन से पहले का बना हुआ है। एक साइड तो अभी बनाया, काट किया, एक पहले काट किया है। बदतरीन हाल है, ट्रैफिक जाम है और मरीजों का एरिया है। अस्पतालों तकरीबन सारे इधर ही अस्पताल है। इसका बुरा हाल है इस रोड का। इसमें गड्ढे हैं, इसमें ऊंचे नीचे रोड डाल देते हैं, रॉ मटेरियल डालते हैं, मटेरियल सही नहीं डालते, चोर बाजारी है इस मुल्क के अंदर। मरीजों को परेशान, कोई कहीं से आ रहा है, कोई कहीं से आ रहा है। ताड़े लगाए हुए इन्होंने, आउटसाइड गाड़ियां खड़ी करी हुई हैं। गरीबों का कोई हाल नहीं है। रोड को फौरन बनाना चाहिए, क्योंकि उसकी वजह ये कि जब पेशेंट एमरजेंसी लेकर आ रहे होते हैं तो रास्ता जाम पड़ा होता है और छुट्टी का टाइम आगे हो जाता है, यूनिवर्सिटी का रोड जाम मिलता है। अभी मैं तकरीबन आधा घंटा यहाँ फंसा रहा हूँ रोड के ऊपर। इसको देख ही नहीं रहे भाई, तुम थोड़ा थोड़ा बनाओ तो सही ना। ये इलाका तो इसको, हॉस्पिटल का इलाका तो 3 हॉस्पिटल बड़े हैं यहाँ पर ना, कार्डियो है, बच्चा हॉस्पिटल है, कार्डियो वजना है, तो इनको तो फौरन बनाना चाहिए। इस जगह को मेहरबानी करके इसको जल्दी बनवा दे, आपकी मेहरबानी बस। शहरियों ने हुक्काम बाला से मुतालबा किया है कि खुदारा इस मरकजी सड़क की असर नौ मुरम्मत हंगामी बुनियादों पर यकीनी बनाई जाए, ताकि अस्पताल आने और जाने वालों को किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न करना पड़े। कैमरामैन रशीद अलाना के हमरा अहमद इसा, मेट्रो वन न्यूज़, कराची। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज़।